کہ لفظ احمدیت میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اشارہ نہیں ہے کہ آپ کا نام احمد تھا، بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کھل کر یہ بات لکھ دی ہے کہ لفظ احمدیت میں حضرت عبدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان احمد کی طرف اشارہ ہے. آپ کے دو نام تھے، ایک محمد اور ایک احمد. تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ آخری دور میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احمدی شان میں جلوہ دکھانا تھا، جو جمالی شان ہے. ایک سورج کی شان ہوتی ہے، توازن پائی جاتی ہے، گرمی کی شدت ہوتی ہے، بعض وہ جلا دیتی ہے، بعض اس کو دیکھنے والا اگر دیکھے تو اس کی تاب نہیں ہوتی کہ دیکھ سکے، اس کی آنکھوں کو نقصان پہنچ جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں جلال. ایک ہے چاند کی شان، وہ سورج سے روشنی لیتا ہے مگر اس میں ایک نرمی پائی جاتی ہے، ایک لطف پایا جاتا ہے، اس میں محبت کا مضمون ہے. یہی شان مسیح کی تھی حضرت موسیٰ کے مقابل پر، اور یہ شان محمد رسول اللہ میں پائی جاتی تھی بیک وقت. آپ محمد بھی تھے اور احمد بھی تھے، سورج بھی تھے اور شان بھی تھے، یہ دونوں باتیں بیک وقت آپ میں پائی جاتی تھیں. مگر مقدر تھا کہ ایک ایسا دور آئے جبکہ جمال کی شان غلبہ کرے، اور جمال کی شان لوگوں کو اسلام کی طرف بڑے زور کے ساتھ کھینچے. یہ شان احمدی کا ظہور ہے جس کی طرف جماعت احمدیہ کا نام اشارہ کر رہا ہے. امید ہے آپ کو تسلی ہو جائے گی. اگر کوئی اور پہلو رہ گیا ہو جو آپ کے ذہن میں خلش پیدا کرتا ہو تو دوبارہ لکھ کر مجھے بتا دیجیے. اور